नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। थिंक टैंक के साथ मैं हूँ सैयद आयशा नाज़। हस्ब मामूल आया ज़मीर साहब, सलमान गनी साहब, प्रोफेसर डॉक्टर हसन अस्करी और ख़ाबर घुमन प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं। और जैसे कि आपने वज़ीर आज़म पाकिस्तान को सुना कि वो इसहाक डार साहब जो कि साबिक़ वज़ीर ख़ज़ाना है, उनके चेहरे पे स्ट्रेस की बात कर रहे थे, काफ़िया शनासी की बात कर रहे थे, बॉडी लैंग्वेज की बात कर रहे थे। इसहाक डार साहब के इंटरव्यू पे वैसे मुल्क में तो पाबंदी है, लेकिन एक गैर मुल्की TV चैनल को उन्होंने इंटरव्यू दिया, गैर मुल्की एंकर को इंटरव्यू दिया, जिसके बाद वो ज़ुबान ज़द आम हुए। वज़रा ने, हुकूमती वज़रा ने और मुशीरों ने उस पर बात की, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, उनके जवाब दिए उनकी बातों के। इमरान खान साहब ने अपनी तकरीर में उसका हवाला दिया, जिसके बाद ये इंटरव्यू जो था वो अहमियत इख्तियार कर गया। बातें उन्होंने कमोबेश वही की हैं जो कायद नून लीग करते हैं, लेकिन इससे उनके टारगेट्स क्या अचीव हुए और इससे उन्हें क्या मिला, इस पे या साहब आपकी राय अहम है। ये कहिएगा कि वो पाकिस्तानी अदालतों को तो फेस नहीं कर रहे, लेकिन एक गैर मुल्की एंकर को उन्होंने सवालों के जवाब देना क्यों मुनासिब समझा? देखिए, मैं जब इंटरव्यू देखने बैठा बखुदा मैं पूरा देख नहीं सका। मैं खुद इतना शर्मिंदा हो गया। यहाँ पे ये बात नहीं है कि नून लीग का है या पैसे चोरी किए हैं या अदालतों से भागे हुए हैं जी। ये नून लीग के पक्के दायमी परमानेंट फाइनेंस मिनिस्टर थे, और जो तीसरी वज़ारत उज़्मा थी नवाज शरीफ साहब की, उसमें ये तकरीबन अमलन डिप्टी प्राइम मिनिस्टर थे। कितने महकमे इनके पास थे, इतना जहाँ जलाल, इतनी अहमियत, इतना वो है, और वहाँ पे जो उनकी परफॉर्मेंस थी, तो वहाँ पे मैं ये नहीं देख रहा था कि ये नून लीग के साबिका आदमी हैं या अहदेदार हैं। मैं देख रहा था कि एक पाकिस्तानी एक्स फाइनेंस मिनिस्टर, ना तजर्बाकार नहीं, बड़ा एक्सपीरियंस्ड आदमी, और वो जो हालत उसकी वहाँ पे बन रही थी, तो मुझे बतौर पाकिस्तानी शर्म आ गई कि काबिलियत और ज़हानत का ये मेयार है। यहाँ पे क्या तम तराक से चलते थे। हर ज़िले में एक डिस्ट्रिक्ट अकाउंट्स ऑफिसर होता है। उस इंटरव्यू की बिना पे इन साहब को कोई डिस्ट्रिक्ट अकाउंट ऑफिसर भर्ती ना करे, और ये यहाँ पे फाइनेंस मिनिस्टर और चला रहे हैं और वाज कर रहे हैं, और इनका जो यहाँ पे चलने का तरीका, बोलने का तरीका, स्टीफन सैकर जो था, जो हार्ड टॉक आजकल करता है, क्या उसने कोई वहाँ गन नहीं निकाल ली थी। आम से सवाल पूछ रहे थे, और जवाब क्या वो थे, जवाब वो कैसे दे रहे थे कि नैब, जो उसने पूछा भाई नैब से क्यों आप भाग रहे हो, तो कहते हैं नैब की कस्टडी में लोग मर जाते हैं। स्टीफन सैकर ने ये नहीं पूछा कि यार एक आदमी का नाम बता दो जो नैब कस्टडी में दौरान तफ्तीश मरा हो या जिसके साथ तशद्दुद किया हो, एक नाम वो उसने नहीं पूछा। ऐसी ऐसी बातें। फिर वो जो शर्मनाक बात, वो तो मेरे ख्याल उस पर हंस पड़े होंगे सारे पाकिस्तानी, और जो जानते हैं कि मेरे पास एक ही प्रॉपर्टी है वहाँ पे, मतलब कैसी कैसी बात। अच्छा, ये बात इमरान खान साहब की ठीक नहीं है कि जिन्होंने हजम किया वो पैसा ये है। दुनिया में बड़े बड़े फ्रॉडस्टर्स होते हैं जिन्होंने फाइनेंशियल स्कैम्स की होती हैं, लेकिन जिनमें ज़हानत होती है, अकल होती है, वो ऐसे कॉन्फिडेंस से बात करते हैं। ये तो कुछ वो मतलब तो ये फ्रॉडस्टर वगैरह की बात नहीं है कि आपने हराम का पैसा खाया हुआ तो आप बोल नहीं सकते। हराम के पैसे खाने वाले ऐसे चरब जबान होते हैं, ऐसे आर्टिकुलेट होते हैं कि सवाल पूछने वाले को वो बिल्कुल चुप करा देते हैं। पर पानी नहीं पड़ने देते। हालत देखी, सही मैं रिपीट मैं कर रहा हूं कि मुझे बतौर पाकिस्तानी, इसमें कोई नून लीग नहीं, कोई PTI नहीं, बतौर पाकिस्तानी मुझे शर्म आ गई कि ये साहब जो हैं एक बार नहीं, एक से ज्यादा बार वजीर खजाना इस मुल्क के रहे हैं और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर अमलन इस मुल्क के रहे हैं। अच्छा, एम्बैरसिंग वो जो उनकी घबराहट थी सलमान साहब, सभी उसी पे बात कर रहे हैं कि ये इतना ज़रूरी क्यों था इंटरव्यू, अगर आप सवालों के जवाब दुरुस्त तरीके से दे ना पाए, क्या रीज़न? देखिए आयशा, इंटरव्यू तो आप अपनी मर्ज़ी से देते हैं, उसके लिए तैयारी भी दरकार होती है, और जो एंकर इंटरव्यू ले रहा होता है वो भी तैयारी से बैठा होता है। एक ज़हीन एंकर जो है उसे पता होता है कि अगले आदमी ने क्या जवाब देना है। और मैं समझता हूँ कि एंकर की तो तैयारी थी, लेकिन इंटरव्यू देने वाले की कोई तैयारी नहीं थी, और इससे एक एम्बेरसमेंट हुई है। बाकी ये ज़रूर हुआ है कि उनको पाकिस्तान के मीडिया पे वो बैन थे, और वो बैन उन पे गैर एलानिया तौर पे ख़त्म हो गया, और उनके हवाले से तो सब कुछ आ रहा है, लेकिन वो टीवी पे नहीं आ रहा है। तो जो कुछ जिसने बोया होता है वो उसे काटना पड़ता है। जो आज के लोग बो रहे हैं वो कल को उनको काटना पड़ेगा, चूँकि वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद नहीं है। मैं समझता हूँ कि हमारा टैक्स सिस्टम जो है
वो एक नाकाम सिस्टम है। और आप देख लें कि जिस चीज़ की जायदादें जैसे जैसे बनती जाती हैं तू वो उतना ही ज़्यादा मरूब हो जाता है अपने अदारों के हवाले से। बाकी उन्होंने जो अदारों के हवाले से बात की है तो उन्होंने वही बात की है जो मियां नवाज शरीफ साहब कर रहे हैं, और इतनी सदाकत है क्या है वो सारी कौम पे यहाँ है। लेकिन मैं समझता हूँ कि इस इंटरव्यू से वो एम्बेरस ज़रूर हुए हैं। एम्बेरस हुए हैं आपके ख्याल में? तो जो इल्ज़ामात वो लगा रहे हैं नैब पर, इस पर उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई अगर हुकूमत करती है? नैब के अब फिर वही बात आ गई ना कि नैब के बारे में आप तो इदारों को इंटरनेशनली आप नैब के इदारे के बारे में सब कुछ देखें। प्रोफेसर अक्सर ये बात कहा करते हैं कि जी नैब का रोल जो है वो एक कानून का एक पाबंद, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो एहतसाबी अमल जिस तरह का चल रहा है वो तो मुताज़े है कि जी आप अपोजिशन को तो टारगेट करते हैं, और हुकूमत के मामले में देख लें आप वो खुसरो मुख्तियार साहब और उनके भाई का सब कुछ मौजूद है, लेकिन वो नहीं प्राइम मिनिस्टर साहब। और प्राइम मिनिस्टर साहब ने तो आपको याद होगा कि हमारे प्रोग्राम के दौरान जब उन्होंने कहा था कि जी मैं नहीं समझता कि जहांगीर तरीन और ये उसमें इन्वॉल्व होंगे, और बाद में आप देख लें कि वो चीनी स्कैंडल, आटा स्कैंडल जिस तरह आया, और 4 माह तक वो कहते रहे कि जी जो भी इसमें होगा ज़िम्मेदार उसके गिर्द कानून का शिकंजा कसा जाएगा। वो कानून का शिकंजा सिर्फ अपोजिशन के लिए होता है, और यही पाकिस्तान का बड़ा सियासी अलमिया है कि एहतसाब का अमल मौसर इसलिए नहीं हो सका कि हर हुकूमत अपोजिशन का करती है, वो अपोजिशन कल को हुकूमत में आ जाती है, वो उनका शुरू कर देती है। जब तक पाकिस्तान के अंदर मौसर आज़ादाना एहतसाब का अमल नहीं होगा, ये करप्शन, लूट मार, बदलबंदी में बेजाब। कल क्या थोड़ी बेइज्जती हुई है कि हफीज़ शेख साहब वो तो हमारी आंखों के तारे थे, किस तरह वो लाए गए थे, और वो माजी की हुकूमत के अंदर वो $1 करोड़ जिस तरह उन्होंने किसी को पे किया है, उससे क्या एम्बेरसमेंट नहीं हुई है? मैं समझता हूँ कि हुकूमतों को चाहिए कि बड़ा देख परख के जब लोगों को लाएंगे, और एक शख्स की एम्बेरसमेंट पूरी हुकूमत की एम्बेरसमेंट बनती है। मुल्क में इंटरव्यू पर पाबंदी नशर करने पर, लेकिन उन्होंने उधर तरजीह दी उसको इंटरव्यू देने पर, उसके उनके टारगेट्स क्या थे प्रोफेसर साहब आपके ख्याल में? क्या मिला उन्हें? देखिए जो इसमें जो प्रॉब्लम पैदा हुई है वो ये है कि हमारे बहुत से जो लोग जो इक़्तिदार में रहे हैं, अभी मैं आपको बताऊंगा क्या वजह है। देखिए जो लोग बहुत से हमारे यहाँ इक़्तिदार में रहे हैं उनको इंटरनेशनल मीडिया की डायनेमिक्स का पता नहीं होता। तो उनको ये नहीं पता होता कि जो इंटरनेशनल मीडिया में जो शख्स आपका इंटरव्यू कर रहा है, BBC में आप ओवरनाइट लीडिंग एंकर नहीं बन सकते। आप एक स्टेजेस से गुजर के आते हैं, और पूरा एक रिसर्च टीम होती है जो एंकर को फीड करती है, इंटरव्यू करने वाले को फीड करती है, पूरी टीम होती है फीड करती है। और जो कि यानी इनके इंटरव्यू के लिए उन्होंने काम किया होगा पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर कि जो चीज़ें यहाँ छपती हैं, और उनके पास स्पेशलिस्ट होते हैं कि पाकिस्तान के बंदे को करना है, पाकिस्तान स्पेशलिस्ट है, कोई ईरान स्पेशलिस्ट है, कोई ये, उनसे पूछ के ये इंटरव्यू तैयार होता है। देखिए हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये है कि हमारे यहाँ पिछले 20-25 साल में 2 किस्म के पॉलिटिशियन ऊपर आए हैं। वो एक तवील प्रोसेस से नहीं आए हैं, यानी आपके पाकिस्तान में जो पॉलिटिकल लीडर 47 के बाद मिलते हैं वो एक लॉन्ग स्ट्रगल के बाद नीचे से ऊपर आए हैं। उनमें से थोड़े से हैं जो तेज़ी से ऊपर गए, लेकिन हमने 85 के बाद जो देखा है 2 किस्म के पॉलिटिशियन देखे हैं। एक पॉलिटिशियन वो है जिन्होंने पहले पैसा कमाया और उस पैसे की बुनियाद पे पॉलिटिक्स में आए। उनमें वो हैं जिन्होंने बाहर जो है लेबर को भेजा मिडल ईस्ट में मिड 70s में, उसके बाद वो हैं जिन्होंने रियल एस्टेट से पैसा कमाया। ये कैटेगरी से भी बहुत से पॉलिटिशियन आए। दूसरे पॉलिटिशियन वो हैं जिनका सियासी इक़्तिदार और इकोनॉमिक पावर साइमल्टेनियसली हमें चलती हुई नज़र आती है। आपको कई मिसालें दी जा सकती है। मिड 80s से एक तरफ सियासी इक़्तिदार है, दूसरी तरफ इक़्तिसादी इक़्तिदार है, बराबर वो चलते हुए जो है वो नज़र आते हैं। चूँकि ये प्रोसेस से नहीं गुजरे, बल्कि ये एक ख़ास प्रोटेक्टेड माहौल में एक ख़ास अंदाज से ऊपर आए, उसकी वजह से जो स्ट्रेस आता है, जो सियासत में मुश्किल वक्त आता है, सियासत में जो दबाव आता है, उसको हैंडल नहीं कर पाते, दबाव को आप बर्दाश्त नहीं कर सकते, और उसके लिए या तो आप बाहर भाग जाते हैं या मुल्क के अंदर हैं तो फिर वो कहानी दूसरी शुरू होती है। आप काउंटर ऑफेंसिव करते हैं। आप एक लॉन्ग स्ट्रगल में बिलीव नहीं करते, बल्कि आप काउंटर ऑफेंसिव करते हैं। आप अदारों को बुरा कहना शुरू कर देंगे, आप इसको कह देंगे, उसको कह देंगे, क्योंकि उनको ये मालूम नहीं है कि पॉलिटिक्स जो है ना सिंगल शॉट अफेयर नहीं होता। पॉलिटिक्स को एक दिन का खेल नहीं होता। पॉलिटिक्स ज़िंदगी का खेल है, एक स्ट्रगल है, एक कोशिश है, एक एफर्ट है।
جب تک آپ یہ کیپیبلٹیز ڈیولپ نہیں کرتے تو وہی ہوگا جو ڈار صاحب کا ہوا ہے جی اس کے اندر. اچھا وہ ہارڈ ٹاک کو بھی ٹپ ٹاپ سمجھ لیکن دیکھیں ان کا خیال تھا کہ پاکستان میں ہم انٹرویو دیتے ہیں, میں فائنینس منسٹر, میں اتنے بڑے عہدے پہ بیٹھا, اور اگر کوئی زیادہ ہی اینکر بننے کی کوشش کرے گا اس کو ہم ویسے ہم خراب کر لیں گے. ندیم بابر صاحب آج کل ہو رہے ہیں خبر اس میں تو یعنی انٹرویو سے سیاست اور صحافت دونوں جو ہیں دونوں کے سٹینڈرڈ سامنے آئے ہیں. نہیں بالکل, اس میں تبصرہ تو آپ کوئی بھی کر سکتے ہیں, لیکن آپ کے سوال پہ جانے سے پہلے خوشی کی خبر آج یہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کا جو ٹیسٹ ہے وہ نیگیٹو آ گیا ہے کرونا کا, اور امید یہی کی جا رہی ہے کہ جب وہ باہر آئیں گے میڈیا کے سامنے, ایک تو اپنا وہ تجربہ شیئر کریں گے, وہ انہوں نے کرونا سے کیسے نپٹا. اس دوران آپ کو یاد ہے کہ وہ اپنی بہن کی ان کی منگنی تھی, اس میں بھی شامل نہ ہو سکے, وہ ویڈیو کانفرنس کے ذریعے شامل ہوئے, اور باہر آ کے وہ اپنے پی ڈی ایم کے جو باقی لوگ ہیں, کیونکہ اکٹھا انہوں نے کیا ہوا ہے سب کو اس پلیٹ فارم کے اوپر, ان کے ساتھ بھی بات چیت کریں گے کہ چونکہ حالات کافی سخت جا رہے ہیں, پازیٹیوٹی ریٹ جو ملک کے اندر کافی خوفناک حد تک آگے بڑھ گیا ہے, تو اس پہ کچھ ریویو کریں گے یہ جو بڑے بڑے مجمع ہو رہے ہیں. دیکھیں اب آتے ہیں اسحاق ڈار صاحب کے اوپر. اسحاق ڈار صاحب کی جو بدن بولی تھی, آپ نے جس طرح فرمایا, یا ایاز صاحب نے فرمایا کہ وہ سوالوں کے جواب نہیں دے سکے تو شرم آئی دیکھ کے بحیثیت پاکستانی. لیکن میں تو کانٹینٹ پہ جاؤں گا عائشہ. 3 انتہائی قابل اعتراض جو ہے پوائنٹس انہوں نے اپنی جو ہے اس کے اپنے اس انٹرویو کے دوران اٹھائے. نمبر 1, نیب کی کسٹڈی میں انہوں نے ایک آدھ بندے کا نہیں کہا, انہوں نے کہا درجنوں کوٹ اینڈ کوٹ درجنوں لوگوں کی ہلاکتیں ہوئی ہیں, لہٰذا نیب کے پاس تو میں جا نہیں سکتا. دوسرا پوائنٹ انہوں نے یہ کیا کہ پاکستان کے اندر اس وقت ایک فیشسٹ رجیم ہے, پاکستان کے اندر شدید قسم کے انسانی حقوق کے مسائل ہیں, لہٰذا میرے جیسے ایک مہذب جو تمیزدار جو قانون کی پاسداری کرتا ہے شہری, اس کا اس وقت جانا پاکستان کے اندر وہ ٹھیک نہیں ہے. تیسرا انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان کے اندر اس وقت ڈیپ سٹیٹ جو ہے جو عملی طور پر حکمرانی کر رہی ہے, اور وہاں پہ یہ جو سامنے آپ کو ایک فساد نظر آ رہا ہے اسمبلیز کا, پارلیمان کا, عدالتوں کا, اس میں کوئی سچائی کوئی حقیقت نہیں ہے. تو وہ اصل کام جو ہے پیچھے وہ ڈیپ سٹیٹ کا رہی ہے. ڈیپ سٹیٹ کی تعریف کے لیے جو ڈیفینیشن کے لیے انہوں نے ایک انٹرویو کوٹ کیا ہیلری کلنٹن صاحبہ کا کہ جی ڈیپ سٹیٹ کیا ہوتی ہے. ڈیپ سٹیٹ یہی ہوتی ہے کہ انٹیلیجنس سارا کچھ کر رہی ہوتی ہیں, اور یہ باہر یہ جو پرائم منسٹر, وزراء اور صوبائی حکومتیں پپٹس کے طور پر سامنے کام کر رہے ہوتے ہیں. 2 چیزیں اس میں بڑی اہم ہیں عائشہ, نواز شریف صاحب ہوں یا محترم یہ اپنے اسحاق ڈار صاحب ہوں, انٹرویو کے دوران بھی انہوں نے کہا کہ میں لندن کے اندر موجود ہوں اپنی بیماری کا علاج کروانے کے لیے. اچھی بات ہے, آپ کے پاس پیسہ ہے, آپ لندن میں اپنا علاج کروا سکتے ہیں, آپ کے ماشاءاللہ بچے جو ہیں کافی مالدار ہیں, وہ آپ کو افورڈ کر سکتے ہیں, آپ اپنا علاج وہاں پہ کروائیں. لیکن جب وہاں پہ بیٹھ کے آپ یہ کہنا شروع کر دیں گے کہ جی نہیں پاکستان میں اس لیے نہیں جانا چاہتا, یہ مسائل ہیں, تو اینکر نے میرے خیال میں بڑا ایک صائب سوال اٹھایا کہ جی آپ کے جو جوابات سے مجھے لگ رہا ہے کہ آپ بالکل کلین ہیں, آپ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ رہے ہیں, آپ کے پاس اپنی جائیدادوں کا, اپنے مال منتر کا سارا حساب ہے, تو آپ جب پاکستان واپس جائیں گے تو اپنے جو کورٹ کیس وہاں پہ لڑ لیجئے گا اور آرام سے اپنے آپ کو صاف کر لیجئے گا. آپ کیوں یہ یہاں پہ بیٹھ کے عمران خان کی حکومت یا پاکستان کے اوپر اس طرح کے جو طنز کے تیر برسا رہے ہیں؟ وہ سرٹنلی پاکستان ہے, آپ کا ملک ہے, اور جب آپ لندن میں بیٹھ کے بی بی سی کے ایک وائڈلی واچڈ بہت زیادہ دیکھا جانے والے پروگرام میں یہ بات کریں گے کہ پاکستان ایک فیشسٹ کنٹری ہے, سرٹنلی اس کی کوئی ریپریکیشنز ہیں. لیکن ایک بات طے ہو گئی ہے جو ایاز صاحب نے پچھلے دن فرمائی تھی, میں پوری طرح اس پہ متفق ہوں کہ اب یہ لوگ واپس جلدی پاکستان میں میرے خیال میں شاید نہ آئیں جب تک کہ ان کا جو انقلاب اس ملک کے اندر نہیں وہ برپا ہو جاتا, جس کی کوشش مریم نواز صاحبہ کر رہی ہیں. کیونکہ میرے خیال میں انہوں نے سارے کے سارے اپنے جو تیر ہیں نا وہ چلا لیے ہیں, ان کو نظر آ رہا ہے کہ موجودہ حالات میں ہم نے نہیں جانا, لہٰذا باہر بیٹھ کے جو بھی ہم کر سکتے ہیں پاکستان کے حوالے سے, جو بیان بازی کر سکتے ہیں وہ ہم کرتے رہیں گے. اچھا, سارے تیر چلا لیے ہیں خاور یہ کہہ رہے ہیں, لیکن ایاز صاحب ابھی یہ خبر آ رہی ہے کہ استعفوں کے آپشن پر غور کیا جا رہا ہے, کیونکہ آبویسلی دسمبر کو فیصلہ کن بنانا چاہ رہی ہے اپوزیشن, اور اس میں کہا جا رہا ہے کہ 13 دسمبر کو لاہور کے جلسے میں ہی جو آخری لاہے عمل ہے اس کا اعلان کر دیا جائے گا. آپ کو نظر آ رہا ہے استعفے آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, لانگ مارچ دکھائی دے رہا ہے؟ نہیں, یہ کوئی آپ کو سنجیدگی سے کوئی نظر آتی ہے کہ کوئی ان سارے بڑکوں میں, میں تو دعوے نہیں کہوں گا,
बड़कों में कोई हकीकत है या कोई ये खामखा की वो है दिसंबर होगा, ये होगा, फलाना होगा। भाई यहाँ पे कोई लोग तो आप इकट्ठा कर लें, कोई मजमा तो इकट्ठा कर लें। तो मुल्तान जलसा आपको कैसा लगा यार साहब? कितने यहाँ कौन सा मुल्तान का जलसा आपको कैसा लगा? लोग इकट्ठे हुए या नहीं हुए? मैं कह रहा हूँ जी, हमें प्रोफेसर साहब पता नहीं एक बार नहीं कुछ 24 बार कह चुके हैं कि जलसों से हुकूमतें तब्दील होती हैं। जलसे बड़े बड़े आप करें, कोई मूवमेंट होनी चाहिए, कुछ ऐसे हालात हों कि शोरश पैदा हो, हुकूमत हिलने लग पड़े। इमरान खान जैसे परफॉर्मेंस इसहाक डार साहब की थी, वहाँ पे इमरान खान की परफॉर्मेंस ऐसे हो, उनसे लफ्ज़ अदा ना किए जा सकें क्योंकि वो इतने नर्वस हों। कोई ऐसी चीज़ आपको मुल्क में नज़र आ रही है? कोई ट्रांसपोर्टर्स ने ये कहा है कि हम स्ट्राइक करेंगे? कोई ये इनका ये तो रिप्रेजेंटेटिव है पंजाब के ट्रेडर्स का, वो ब्रांडरथ रोड का, हॉल रोड का, इन्होंने कहा है कि हम किसी तहरीक में शामिल होंगे या कोई ऐसी है। कोई ऐसी चीज़ आपको मुल्क में नज़र आ रही है सवाए इनके बयानात के? बयानात का इनको हक है। पर मैं एक चीज़ आपसे कहूँगा, ये जो खावर साहब कह रहे हैं कि जी उन्होंने ये बातें की, मुझे कोई सरोकार इससे नहीं है कि उनके जवाबात में हकीकत थी या नहीं था, झूठ था या सच था। भाई कम से कम को अंदाज तो आपका ठीक हो। अमेरिका ने जो हमला किया था इराक पे, वो किसी हकीकत या सच पे मबनी नहीं था। लेकिन जब कोलिन पावल अक़वाम मुत्तहिदा में गया और उसने तकरीर की, झूठ पे मबनी थी, सारा झूठ था, लेकिन कोई अंदाज तो था, कोई अंदाज़े बयान तो था, कोई तरीका तो था। दूसरे दिन सारे अमरीकी प्रेस ने कहा, गलत कहा, लेकिन कहा कि जी क्या जनरल कोलिन पावल का क्या परफॉर्मेंस थी। तो मैं आपको 3, 4, 5 जर्नलिस्ट के अभी नाम बता सकता हूं पाकिस्तानी, जो फॉरेन मीडिया पे आते रहते हैं, आते रहे हैं। वो स्टीफन सैकर वगैरह उनका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। गलत बेनज़ीर भुट्टो थी, इस जहां में नहीं रही, अल्लाह ताला उन्हें गरीक रहमत करे। लेकिन वो जब इंटरव्यू देती थी, कई दफ़ा उनकी बातें हकीकत से नज़दीक क्या कोसों दूर होती थी। लेकिन बीबी का एक अंदाज होता था, कोई अंग्रेजी होती थी, कोई कॉन्फिडेंस होता था, कुछ ये बात होती थी। यहाँ पे मतलब आप इतने बड़े ओहदे पर हैं, छोड़िए आप जी, ये आप इसहाक डार की बात कर रहे हैं। वो आपको मंजरनामा याद नहीं है जब नवाज शरीफ बैठे हुए थे बराक ओबामा के साथ? आयशा 4 जुमले अदा करने थे, 5 भी नहीं, और उनसे नहीं हो रहा था। ऐसे ऐसे वो कागज हिला रहे थे। वो तो मंजर हमारे सामने है ना, वो तो एक तारीख का हिस्सा बन गया। मतलब इनका सियासत में यहाँ ये पहुंच जाते हैं। ये जो कह रहे हैं कि जी डीप स्टेट ने या पता नहीं ISI ने या जनरल फैज़ हमीद ने इस इमरान खान को बिठाया, तो आपको फिर किसने बिठाया है भाई? काबिलियत तो आपकी बराक ओबामा के सामने साफ आ गई थी नजर, और काबिलियत आपकी स्टीफन सैकर के सामने आ गई है। तो आपको किसने फिर वहां बिठाया? आपकी काबिलियत क्या है? मतलब क्या शर्मनाक ये बातें हैं। पाकिस्तान में बड़े बड़े ज़हीन सियासतदान रहे हैं, जर्नलिस्ट रहे हैं और लोग रहे हैं जो हर मीडिया को फेस कर चुके हैं, और उनको मतलब है कि बड़े आर्टिकुलेट तरीके से किए। ये तो शर्मनाक मुजाहरा। इसका मतलब आपका कुछ वो तो आप यहाँ पे पाकिस्तानी जर्नलिस्ट को रोप डाल कर और चुप कर जाओ, इसको निकाल दो, इसको ये कर दो। प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐसे हुआ, ये कौन है, ये कौन है, और निकाल दो इसको। आप यहाँ पे आप डिक्टेटरशिप की बात करते हैं। आपसे बड़ा डिक्टेटर कौन है? और वहाँ जहाँ पे थोड़ी सी काबिलियत, वो कोई रॉकेट साइंस का कोई इम्तिहान था जो आपको सवाल नहीं आ रहे थे, वहाँ पे आम से सवाल थे कि आप भागे क्यों हैं, ये है। और कम से कम इतनी अकल तो होनी चाहिए कि आपको पता हो कि ये सवाल आएंगे, मैं इनका जवाब तो कोई तैयार कर लूँ। कोई बात ही कोई नहीं है। ये काबिलियत क्या? ठीक है, काबिलियत की बात की जा रही है, काबिलियत और अहलियत के ऊपर प्रोग्राम में बातचीत जारी है। ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक टू द शो। ब्रेक पर जाने से पहले खबर का ये कहना था कि नून लीग ने अपने सारे तीर चला लिए हैं। वैसे सलमान साहब, अभी जो इत्तलात मौसूल हो रही हैं वो ये कि 13 दिसंबर के जुलसे में नून लीग की जानिब से इस्तीफ़ों का ऐलान किया जा सकता है। एक तो आप इसके बारे में अपडेट करें हमें, दूसरा ये कि शहबाज शरीफ साहब से आपकी मुलाकात हुई, आप ताज़ियत के लिए गए थे, तो क्या वो PDM के साथ खड़े हैं, इसके बयानिए के साथ? आयशा, पहले तो चूँकि मैं पहले फेज़ में ये बात करना चाह रहा था कि अगर हमारे यहाँ दे दूँ सलमान गनी साहब, सॉरी सलमान साहब माजरत, मैंने ये नहीं कहा कि नून लीग ने सारे तीर चला लिए। मैंने ये कहा था
کہ جو لندن میں موجود ہے قیادت انہوں نے اپنے سارے اچھا وہ نون لیگ نہیں میں ہے لندن کی بات کر رہا تھا نون لیگ اگر ہمارے ہاں کچھ میں لندن میں تو کچھ اچھے بھی ہیں، جو نوجوان بیٹھے ان کی پہنچ بات گئی کر رہا بات، خبر آپ کی پہنچ گئی بات. کچھ سیاستدان اچھے بھی ہیں اور جب وہ دنیا سے چلے جاتے ہیں تو بلا تفریق بلا امتیاز لوگ انہیں اپریشیٹ کرتے نظر آتے ہیں. میر ظفر اللہ خان جمالی ان کی ڈیتھ ہوئی ہے، خالصتاً پاکستانی سوچ اور اپروچ کے حامل تھے. قائد اعظم ان کے گھر ٹھہرے وہاں بلوچستان کے اندر، اور بلوچستان سے اکلوتے وزیر اعظم یہ تھے. اور بطور پرائم منسٹر 2-3 ان کے کارنامے بھی ہیں کہ عراق ایران جنگ کے دوران انہوں نے سٹینڈ لیا تھا فوج بھجوانے کے خلاف. ڈاکٹر قدیر کو امریکہ کے حوالے کرنے کی بھی انہوں نے مخالفت کی تھی. تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کی منزلیں آسان کرے. دوسرا کویسچن جو آپ نے کیا کہ جی استعفوں کا، دیکھیں یہ بات بہت پہلے سے انہوں نے طے کر دی تھی کہ استعفے ہمارا آخری آپشن ہوگا. اور آپ کے پروگرام میں آنے سے پہلے چونکہ یہ خبر ایک دوسرے چینل نے دی ہے اور صبح سے اسے پروموٹ کر رہے ہیں، میری شاہد خاقان عباسی صاحب سے بھی بات ہوئی ہے، احسن اقبال صاحب سے بھی بات ہوئی ہے. انہوں نے کہا کہ قطعاً ایسی کوئی بات نہیں ہے اور یہ لانگ مارچ کے بعد کا آپشن ہے. دیکھیں انہوں نے مختلف آپشن تو 13 کو لانگ مارچ کا اعلان ہوگا. نہیں میرا نہیں خیال وہ اس میں اعلان، دیکھیں اس میں لانگ مارچ کا اعلان ہو سکتا ہے 13 دسمبر کو 13 دسمبر کو لانگ مارچ کا ہو سکتا ہے، اس کی تاریخ کا بھی اعلان ہو. لیکن یہ جو 8 دسمبر کو ان کا سربراہی اجلاس ہو رہا ہے وہ فیصلوں کے حوالے سے 13 دسمبر کے بعد کے فیصلوں کے حوالے سے امپورٹنٹ ہے. جہاں تک کہ شہباز شریف صاحب کی بات کی ہے تو میں بالکل وہاں گیا تھا، بات بھی ہوئی ان سے، اور جو میری اطلاعات ہیں دیکھیں شہباز شریف صاحب پارٹی کے صدر ہیں اور میاں نواز شریف اس کے لیڈر ہیں، لیکن اس وقت جو پالیسی چل رہی ہیں وہ نواز شریف صاحب کی ہیں. شہباز شریف صاحب اپنے اسی اصولی موقف پہ قائم ہیں جو پہلے بھی وہ جس کا اظہار کرتے رہے، اور میری اطلاعات کے مطابق اب بھی وہ یہی کہتے ہیں کہ ہمیں ایک حد سے آگے نہیں جانا چاہیے. اور جہاں تک کہ پیپلز پارٹی کی بات کی گئی کہ پیپلز پارٹی ان ہاؤس تبدیلی کی بات کرتی رہی ہے، اور مسلم لیگ نون کا ایک بڑا عنصر جو اراکین پارلیمنٹ ہیں وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ جب ہم آئین کی بات کرتے ہیں کہ آئین کی بالادستی کہ تو پھر آئینی آپشن تو یہی ہے کہ ان ہاؤس تبدیلی کر لی جائے. تو شہباز شریف صاحب باوجود کہ پارٹی کے پریزیڈنٹ ہیں لیکن وہ اپنے اسی موقف پہ آج بھی قائم ہیں کہ اداروں کے ساتھ محاذرائی اور تناؤ کی بجائے ہمیں سیاسی طرز عمل اختیار کرنا چاہیے. اب دیکھیں عائشہ، میں پہلے بھی یہ کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں، اب بھی کہتا ہوں کہ جن پارٹیز نے برس اقتدار آنے کا چانس ہوتا ہے نا وہ کبھی استعفوں کے آپشن کو بروئے کار نہیں لاتے. البتہ یہ جو آپ نے کہا کہ تیر سارے چل گئے، تیر چلنے والی بات نہیں ہوتی. دیکھیں اپوزیشن اسی طرح ہی شروع ہوتا ہے کہ 1977 میں الیکشن ہوا تھا تو پہلے وہ چھوٹے چھوٹے جلسے انہوں نے ٹھیک کیے ہیں. ملتان کے اندر میں نہیں کہہ رہا، شاہ محمود قریشی نے کہا، فواد چودھری نے کہا، احمد ڈوگر نے کہا کہ یہ سارا کچھ تماشا لگانے کی ضرورت کیا تھی، جلسہ تو پھر بھی انہوں نے کر لیا. آپ اس طرح عوامی رد عمل کو روک نہیں سکتے. لاہور کا جلسہ کس حد تک کامیاب ہوگا یہ آنے والے دنوں میں پتہ چل جائے گا. البتہ لاہور کے جلسے میں وہ بعض اعلانات کریں گے. اپوزیشن کا رول رہنے دینا چاہیے. کوئی ون پارٹی حاکمیت کوئی ملک کے اندر ڈیموکریسی میں نہیں ہوتی، اور اپوزیشن کے پریشر ہی ہے کہ آج حکومت دفاعی محاذ پہ کھڑی ہے اور انہیں اب آئی ہے خبر کہ جی لوگوں کی آٹے دال کا بھاؤ کیا ہے، اب چینی کی قیمتیں کم ہوئی ہیں. دیکھیں جو بات ہے چینی کی قیمتیں کسی حد تک کم ہوئی ہیں، آٹے پہ کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، دالیں گھی فکر تو ڈال دی، اور یہ اپوزیشن کا کریڈٹ ہے. باقی میں اس بات کے 100% خلاف ہوں کہ آپ عوامی قوت سے اگر حکومتوں کو ٹاپل کرنا شروع کر دیں گے. یہ ماضی میں عمران خان صاحب نے بھی غلط کیا تھا، یہ بھی غلط کر رہے ہیں. آئین پاکستان کے تحت جو آپشنز موجود ہیں جس میں حکومت کو تبدیل کیا جاتا ہے اسے بروئے کار لانا چاہیے. جو قیمتیں کم ہوئی ہیں اس کا کریڈٹ اپوزیشن کو پروفیسر صاحب آپ دیں گے؟ انہوں نے پریشر ماؤنٹ کیا تھا حکومت کو. دیکھیے جس کو بھی دے دیں کم از کم لوگوں کو تھوڑا سا ریلیف تو مل گیا ہے، تو یہ ایک اچھی بات ہے. دیکھیے اس میں گورنمنٹ کا بھی اہم کردار ہوتا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے انہوں نے کوئی جو بھی پریشر ٹیکٹس یا پرسویشن یا اکنامک فورسز خود ہی بعض دفعہ قیمت کو آگے پیچھے کر دیتی ہیں، تو یہ اچھی بات ہے. اس میں جہاں تک دیکھیے یہ تو ٹھیک ہے کہ حکومت اور اپوزیشن دونوں جمہوریت کا حصہ ہوتے ہیں اور دونوں کا ایک ایک کردار ہے، لیکن یہ ہے کہ اگر کوئی رویہ یہ اختیار کر لے کہ میرے علاوہ کچھ نہیں ہے تو پھر جمہوریت میں چلتی، چاہے وہ اپوزیشن رویہ اختیار کرے چاہے وہ حکومت رویہ اختیار کرے. اس وقت اپوزیشن میں ہمیں جو ہے نا ایک وقت میں کئی ویوز نظر آ رہی ہیں. جو مثلا ہمارے مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں یا پی ایم ایل این کا ایک حلقہ، وہ تو چاہتے ہیں کہ بھائی بس
آج رات کو حکومت فارغ کر دی جائے, ٹکرا جاؤ, کام سب کو سیدھا کر دو, اوور نائٹ ہم سیدھا کر دیں گے, ایک طبقہ وہ موجود ہے. لیکن اسی کے اندر پی ایم ایل این کے اندر ایسے لوگ بھی ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ تھوڑی سی ہوش مندی سے, ریشنلٹی سے چلنا چاہیے تاکہ گیم نہ خراب ہو جائے. دیکھیے اپوزیشن میں اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ناؤ اور نیور, تو وہ نیور ہی رہتا ہے, یہ اس کو سمجھنا چاہیے. اور جہاں تک استعفوں کا تعلق ہے, جلسہ تو لاہور میں اچھا ہوگا, وہ اس لیے اچھا ہوگا کہ لاہور پی ایم ایل این کا گڑھ ہے, تو اس کی وجہ سے لاہور کے جلسہ تو اچھا ہوگا. لیکن اس کے بعد اگلے سٹیپس کیا ہیں؟ اگر تو یہ بتدریج کوئی پالیسی اڈاپٹ کرتے ہیں پھر تو کوئی چانس بنتا ہے. لیکن اگر ان کا خیال یہ ہے کہ 1-2 ہفتے میں ہی حکومت کو گھر بھیج دیں گے, تو میرا خیال ہے اس کا امکان ہمیں اس وقت نظر نہیں آتا. اگر یہ پریشر اگر بلڈ کرنا چاہتے ہیں, وہ پریشر بلڈ کریں, گریجولی بلڈ کریں. استعفوں کا معاملہ بڑا پیچیدہ ہے, اتنا آسان نہیں ہوتا. اس سے پہلے بھی یہ کوششیں ہوئی ہیں. دوسرا یہ ہے کہ عوامی جلسوں سے, عوامی تقریروں سے, عوامی حرکتوں سے حکومتیں نہیں گرتی, نظام گرتے ہیں پاکستان میں. یہ اس کو ذہن میں رکھیں. کون سی حکومت ہے جو یہاں سے جلوس اسلام آباد گیا اور وزیر اعظم صاحب دڑام سے, بس ایک عدلیہ بحالی تحریک میں ہم کہہ رہے ہیں بحالی تحریک چھوڑیں, کون سی, مجھے وزیر اعظم کا نام تو دینا کہ کون سا جلوس لاہور سے اسلام آباد گیا اور وزیر اعظم صاحب نے استعفیٰ دے دیا کہ لیے استعفیٰ آپ جائیے. دیکھیے نظام گرے ہیں پاکستان, یہ ضرور ہوا ہے, نظام گرے ہیں. لیکن 77 میں نظام گرا ہے, 69 میں نظام گرا ہے, اور کئی دفعہ گرتے گرتے بچا ہے. تو لہٰذا میرا خیال یہ ہے کہ آپ اپنی جد و جہد کو چلائیں, حکومت پہ دباؤ رکھیں, لیکن ایک ریسٹرینٹ کے ساتھ, ٹھیک ہے, ایک سلیقے کے ساتھ, ورنہ سب ہار جائیں گے. آپ کو لگتا نہیں ابھی تک اپوزیشن نے یہی کیا, کیا دھیرے دھیرے قدم بڑھائے, پھونک پھونک کے, کوئی دھیرے دھیرے قدم نہیں بڑھائے. دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر دھیرے دھیرے قدم بڑھائے ہوتے نا تو کرونا کا لحاظ کرتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے, کرونا کا لحاظ نہ کر کے لیڈرشپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا. میرا نزدیک تھوڑی سی ریسٹرینٹ کی اپوزیشن کو ضرورت ہے. پھر وہی بات جو پہلے میں نے کہی تھی, پالیٹکس از ناٹ اے سنگل شاٹ افیئر. ایک قدم نہیں ہے پالیٹکس, بہت سے قدم اٹھانے پڑتے ہیں. اور شہباز شریف صاحب نون لیگ میں خبر ایسی باتیں کرتے ہیں اور آپ اکثر ان کا حوالہ بھی دیتے ہیں. یہ جب وہ پیرول پہ اپنے رہائش گاہ تھے تو چودھری نثار ان سے ملاقات کے لیے آئے, جس پر چیمو گوئیوں کا آغاز ہوا, اور سعد رفیق صاحب نے کہا کہ نون لیگ سے ان کا تعلق ہے, اسی لیے وہ شہباز شریف صاحب سے آ کے ملے ہیں. اس ملاقات پہ ذرا روشنی ڈالیے, نون لیگ سے تعلق کی وجہ سے وہ آئے یا شہباز شریف صاحب سے تعلق کی وجہ سے؟ دیکھیں, ایک تو اس جو میٹنگ میں جو بندہ اپنی غیر حاضری کی وجہ سے بہت زیادہ واضح ہوا, اس کا نام ہے مریم نواز صاحبہ. کیونکہ جب چودھری صاحبان گئے تو مریم صاحبہ وہاں پہ موجود تھی, جب شہباز شریف صاحب گئے تو مریم صاحبہ نہیں تھی وہاں پہ. ہماری اطلاعات کے مطابق مریم صاحبہ نے ناراضگی کا اظہار بھی کیا اس بات کے اوپر کہ وہ کیوں آئے ہیں, اور خاص طور پر لندن سے بھی کچھ اس کے اوپر تھوڑی بہت ناراضگی کی گئی ہے. اب بات جو سلمان صاحب نے کی ہے نا کہ جی ایک چھوٹی سی میں تھوڑی سی انٹرپشن کر دوں تاکہ نا وہ آپ نے جو کہا نا کہ اس نے ناراضگی کا اظہار نہیں کیا, بلکہ میں آپ کو مصدقہ خبر دے رہا ہوں کہ ان کے بچوں نے خواہش ظاہر کی تھی کہ چودھری نثار صاحب آئے ہیں ملنے کی, اور وہ گئے تو چودھری نثار صاحب وہاں سے جا چکے تھے, اور مریم نواز پہلے ہی ملتان کے لیے روانہ ہو چکی تھی. باقی اب آپ بتائیں. خبر چلیں سر, آپ چونکہ وہاں پہ زیادہ قریب بیٹھے ہیں تو آپ کی رائے مستند, لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ذرا برا منایا گیا میری اطلاع کے مطابق. اچھا, باقی جو شہباز شریف صاحب کے حوالے سے بتایا گیا کہ جی وہ ان کے خیال میں ہمیں کوئی غیر سیاسی عمل نہیں کرنا چاہیے, تو اس کا مطلب ہے جو سارے کا سارا موجودہ عمل چل رہا ہے وہ غیر سیاسی ہے, اور بالکل صحیح بات ہے کہ یہ کوئی سیاسی عمل نہیں ہے کہ جی بندے اکٹھے کر کے تو ہم یہ کر لیں گے وہ کر لیں گے. میرے پاس اطلاعات جو خبر ہے عائشہ وہ یہ ہے کہ روابط ان کے ہیں, جو رابطے پچھلے دنوں ہوئے, چونکہ نون لیگ کے رشتہ دار بھی ہیں کافی بڑے مختلف جگہوں کے اوپر, تو جب رابطہ ہوا تو وہاں سے جو کہا گیا کہ جناب اعلیٰ, نون لیگ کو کہا گیا کہ جناب اعلیٰ آپ ناراض کیوں ہیں, آپ کو کوئی لیجسلیشن کرنی ہے, کوئی الیکشن کے حوالے سے ریفارمز کرنی ہے, کوئی نیب میں آپ نے کوئی تبدیلیاں کرنی ہے تو پارلیمان کے اندر آ جائیں, تو پارلیمان میں جو بھی آپ نے کرنا ہے وہاں پہ کریں. اگر آپ نے عمران خان کو گھر بھجوانا ہے تو آپ ایک تحریک وہاں پہ عدم اعتماد عمران خان کے خلاف لے آئیں. اللہ خیر صلاح, بالکل ہم آپ دیکھیں گے کہ ایک خالصتاً آئینی اور قانونی عمل آگے بڑھے گا, اور ہمیں آپ کسی جگہ پہ نہیں پائیں گے.
انہوں نے کہا جی وہ تو ساری باتیں ٹھیک ہے لیکن ہمیں اب 3 استعفوں کے علاوہ ہم کسی اور بات پہ ٹھہریں گے نہیں. 3 استعفے آپ انفر کر سکتی ہیں, اس میں پرائم منسٹر صاحب کا استعفیٰ ہے اور 2 لوگوں کے نام جو وہاں پہ لندن سے بیٹھ کے وہ نام پکارے جاتے ہیں, پاکستان میں تو یہ نام نہیں پکارتے. تو اس پہ یہ ان کو جواب دیا گیا کہ جناب اعلیٰ آپ ایسے مت کریں, خود ہی آپ ہمیں لائے, خود ہی ہمیں ایکسٹینشن دی اور خود ہی کہہ رہے ہیں کہ ہم چلے جائیں استعفیٰ دے کے, تو ایسا تو فی الحال ہو نہیں سکتا. اس بارے میں مت سوچیں, آپ جو کام کرنے والے ہیں وہ کریں. اب بات یہ ہے کہ جی جو ڈاکٹر صاحب نے بات کی نا کہ ڈاکٹر صاحب اصل میں جو مریم صاحبہ یا نون لیگ کے کچھ لوگ ہیں وہ یہی چاہتے ہیں کہ یہ سسٹم ریپ اپ ہو. ان کی جگہ اسی صورت میں بنے گی کہ جب یہ سسٹم کسی ایسے غیر سیاسی عمل کے ذریعے ریپ اپ ہوگا, ملک کے اندر کچھ اس طرح کے حالات ہوں گے, مارشل لا لگتا ہے یا کوئی اور چیز ہوتی ہے, پھر یہ کہا جائے گا دیکھیں ہم تو جمہوریت کی بحالی کے لیے ساری کوشش تھی, لہذا کوئی اس طرح کا ماحول بنایا جائے, پرانے وقتوں کی طرح کیسز کا خاتمہ ہو جائے گا, پھر سارے جو صاف شفاف ہو کے ملک کی سیاست کا حصہ بنیں گے. مجھے نہیں لگتا کہ ہم واپسی اس طرح کا کوئی رستہ اپنائیں گے. ہم کافی آگے آ چکے ہوئے ہیں. 2020 ہے, ابھی دسمبر چل رہا ہے, اس کے بعد 2021 ہو جانا ہے. اسلام آباد اور راولپنڈی کے اندر دوبارہ سے آپ کو اطلاع دیتے ہیں کہ مسئلہ کافی صاف ہے. آج تھوڑا سا برآلود تھا لیکن دن کو کافی لگی. یہاں پہ کسی بھی طرح کی کوئی پریشانی کوئی اس حوالے سے نہیں ہے. اب دیکھنا یہی ہے کہ نون لیگ کی قیادت جو ہے وہ مریم صاحبہ کی سربراہی میں کیا وہ غیر سیاسی عمل جو جس کی طرف اشارہ کیا سلمان غنی صاحب نے وہ آگے قدم بڑھاتے ہیں. غیر سیاسی عمل نہیں ہوتا, جلسے جلوس بھی سیاسی عمل کا حصہ ہوتے ہیں. ناظرین دیکھ رہے ہیں آپ کہ اسلام آباد والوں کو مطلع صاف اور لاہور والوں کو ہلکی ہلکی دھند دکھائی دے رہی ہے. سیاسی منظرنامہ بھی کچھ ایسے ہی متنازع ہے. بریک کے بعد واپس آتے ہیں, اس پر مزید بات کریں گے. مختصر وقت اور اس میں ایاز صاحب آپ کے سامنے سوال یہی کہ لاہور جلسے کے بعد کا منظر نامہ آپ کے خیال میں کیا ہو سکتا ہے, کیونکہ چند دنوں میں آصف علی زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب کے درمیان 4 بار بتایا جا رہا ہے کہ رابطہ ہو چکا ہے. دیکھیے ان چیزوں میں سے ہم نے نکالنا کیا ہے. یہ مقصود نہیں ہے کہ جی عمران خان کی گورنمنٹ کمپٹنٹ ہے یا نہیں ہے, پاپولر ہے یا ان پاپولر ہے, لیکن یہ جو ان تلوں میں آپ واقعی سمجھتے ہیں کہ اتنا تیل ہے کہ یہ حکومتیں اٹھائیں گے اور یہ کریں گے اور وہ کریں گے. کتنی بار یہاں پہ ہم اس پروگرام میں کہہ چکے ہیں. بھائی گجرانوالہ کا جلسہ تھا تو اس دن تو لاہور اور گجرانوالہ یکجان ہونا چاہیے تھا, اس دن تو ہڑتال ہونی چاہیے تھی لاہور میں. اور کتنے لوگ آپ باہر نکال سکتے ہیں, کوئی بتا تو دیں. آپ کا سارا جو ہے بیانیہ وہ چل رہا ہے, ٹی وی وغیرہ پہ وہ چل رہا ہے, اور آپ کی وہ جو وہاں سے ویڈیو لنک سے آپ تقریر کرتے ہیں. فی الحال تو بیانیہ کا حشر جو ڈار صاحب کر چکے ہیں وہ اردو میں صحیح طریقے سے ادا نہیں کیا جا سکتا کہ جو انہوں نے کیا. اس کے لیے تو آپ کو پنجابی درکار ہے کہ ڈار صاحب نے کیتا کیا بیانیہ نہ, تو وہ تو کچھ عرصہ لگے گا کہ وہ جو خفگی ہے, وہ جو شرمندگی ہے, وہ جو ہے وہاں پہ زائل ہوگی. وہ تو سر بیٹھ کے آپس میں کر رہے ہوں گے. اب وہ پوچھ رہے ہوں گے ڈار سے رشتہ داری بھی ہے, اور جس قسم کی رشتہ داری ہے آپ جانتے ہیں کہ تینوں کیا کس نے سی کہ تو جا اتھے اور تو کیتا کیا ہون. آپ کہہ رہی ہیں کہ جی یہاں پہ حکومتیں اڑ رہی ہیں اور یہ اڑ رہا ہے. میرا خیال اس کے بعد تو یہ عمران خان وغیرہ جو ہیں جتنے لائق نالائق ہیں وہ اپنی جگہ وہ تو ہنس رہے ہوں گے. وہ تو بار بار اس کے وہ انٹرویو کو دیکھ رہے ہوں گے وہ کیا کیا ہے. تو فی الحال تو آپ یہ جو آپ کہہ رہی ہیں کہ لاہور کے جلسے کے بعد کیا ہوگا اور پھر کیا ہوگا اور استعفے ہوں گے, اور استعفے نہیں ہوتے. ہمارے اپنے جو کون سی کوئی بات ہے, کوئی ایسی چیز ہے کوئی نہیں. انہیں 2 سال یہ چپ رہے ہیں اپوزیشن جو ہے. مولانا فضل الرحمان جو ہیں سیاسی منظرنامے سے تقریباً غائب تھے. وہ غنیمت انہوں نے جانی ہے, ایک پلیٹ فارم مل گیا ہے, ایک وہ ہے, یہاں پہ آ رہے ہیں, اہمیت بڑھ گئی ہے. بیانیے کا نام جو ہے وہ اور جو ہے وہ جی بیانیہ کیا ہے, ہاں بیانیہ کیا ہے, مزاحمت کا بیانیہ. لینن جو ہے, لینن اپنی وہ اپریل تھیسس دے رہے ہیں کہ پاکستان میں یہ ہوگا, اور پھر ہم بڑے سنجیدگی سے کہتے ہیں شہباز شریف کیا کر رہے ہیں, پھر یہ کیا کر رہے ہیں, پھر نثار علی خان.
क्या राइट, लेकिन वाकई या साहब आप सही कह रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब की जो मुलाकातें हुई हैं ना सलमान साहब, उनको लेके बहुत कयास आराइयां की जा रही हैं, चाहे वो चौधरी बरादरान से हो या चौधरी निसार से। आपको लगता है इनके कोई असरात होंगे? देखें आयशा, किसके दिलों में तेल है या नहीं ये तो पाकिस्तानी अवाम को पता है। और दूसरी बात, वो जो मुलाकातें हुई हैं, देखिए आप चौधरी निसार की मुलाकात कह रहे हैं, चौधरी निसार साहब का शरीफ फैमिली से एक तल्लक था और है। आपको पता है जब वो बीमार थे लंदन में तो उन्होंने बेगम कुलसूम नवाज की नमाज जनाजा में शिरकत की थी, और अब वो सीधे वहाँ से लाहौर आए हैं। तो बात यह कि सियासतदानों के अंदर भी एक वज़ादारी, तल्लकदारी, दुख सुख में मैं तो समझता हूँ आप तो चौधरी निसार को डिस्कस कर रहे हैं। चौधरी साहबान ने क्या किया देखा कि तीनों बेटे जो MNAs हैं चौधरी परवेज़ लाई साहब की क़यादत में वहाँ पर गए हैं। तो हम ये कहते हैं कि ये तल्लक तो इनके दरमियान कायम रहना चाहिए, ये क्यों ख़त्म हुआ है। और अच्छी बात है कि पंजाब के गवर्नर चौधरी सरवर साहब उन्होंने टेलीफोन पे किया है। मैं तो समझता हूँ कि ये भी थोड़ा सा अपना कद बड़ा करते, किसी एक वजीर को ही भेज देते। तो ये जो एक तनाव की कैफियत है ना, ये खत्म होनी चाहिए। और कम से कम माओं के इशू पे तो सियासत नहीं होनी चाहिए, उस पे तो एक दूसरे के मौत के इन इश्यूज पे नहीं होनी चाहिए। पॉलिटिक्स में कर्टसीज की हमारे यहाँ शदीद कमी है, यानी हमारे यहाँ रूडनेस और अनपार्लियामेंट्री तरीके बहुत ज़्यादा हो गए हैं। तो मेरा ख्याल ये है कि जो मिसालें जिनका तज़किरा किया है अभी, ये अच्छी मिसालें हैं कि कर्टसीज शो की गई हैं। ऐसी कर्टसीज को इंसानी ह्यूमन रिलेशन में रखना ज़रूरी होता है। और पॉलिटिक्स में ठीक है आपके डिफरेंसेस हो, लेकिन पॉलिटिक्स जो है ना उसको जिंदगी मौत का खेल नहीं समझना। बिल्कुल ठीक है, हाँ, सियासत को सियासत। मुझे यकीन है कि याद साहब ने भी की होगी, क्योंकि तल्लक वास्ता तो होता है ना सबका। खबर 13 दिसंबर के बाद देखें, 13 दिसंबर के बाद 14 दिसंबर आएगा, उसके बाद फिर 15 दिसंबर आएगा, और फिर 31 दिसंबर को इस्लामाबाद के अंदर एक अच्छा सा हैप्पी न्यू ईयर होगा। लेकिन आयशा, मैं एक गिला मुझे ज़रूर है। देखें, जब पहली वेव थी कोरोना की, तो आप अक्सर ये सवाल करती थी कि इस्लामाबाद में बैठे खान साहब या उनकी काबीना कोरोना को सीरियस क्यों नहीं ले रहे। जो है सिंध के चीफ मिनिस्टर हैं वो बहुत सीरियस ले रहे हैं। आज ही मेरे एक और दोस्त यहाँ पे इस्लामाबाद में जर्नलिस्ट, मेरे ही एज फेलो हॉस्पिटलाइज हो गए हैं। तो मेरे ख्याल में इस हवाले से हमें बात करते रहना चाहिए, सीरियस रहना चाहिए। खबर आपने कहा कि हैप्पी न्यू ईयर, तो देखते हैं कि ये हैप्पी किसके लिए होगा। प्रोग्राम के वाले से फीडबैक दीजिएगा अगले प्रोग्राम तक के लिए लाने के बाद। Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunia News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunia News.